الله الرحمن الرحيم عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه قال كان بين يدي مصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين الجدار ممر الشاة رواه البخاري. یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے. صحابی رسول حضرت سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مصلی اور آپ کے سامنے جو دیوار تھی ان دونوں کے درمیان فاصلہ جو تھا ایک بکری کے گزرنے کے برابر تھا. بات چل رہی ہے کہ نماز کے لیے سترا ضروری ہے. اگر آدمی اکیلے نماز پڑھتا ہے تو اس کو اپنے سامنے سترا رکھنا ضروری ہے. جماعت کے ساتھ نماز پڑھتا ہے تو امام تمام مصلیوں کے لیے سترا ہے. جب آپ اکیلے نماز پڑھیں گے یا سنت نماز پڑھیں گے تو آپ کو چاہیے کہ اپنے سامنے سترا رکھ لیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سترا کتنا اونچا ہونا چاہیے. اس سے پہلے درس میں بات بتائی گئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سواری پر بیٹھنے کے لیے جو کرسی ہوتی ہے جس کو کاٹھی کہتے ہیں اس اونچائی کے برابر اگر سترا ہے تو یہ صحیح اور درست ہے. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ سترا کی اونچائی ایک بالشت ہونی چاہیے یا ایک فٹ کم سے کم ہونی چاہیے. اس سے کم ہے تو سترا نہیں مانا جائے گا. جہاں پر مصلی سجدہ کرتا ہے سجدے اور اس سترے کے درمیان اتنی جگہ ہونی چاہیے کہ سامنے سے ایک بکری گزر جائے. یعنی سجدے کی جگہ اور سترے کے درمیان میں زیادہ سے زیادہ ایک فٹ یا ڈیڑھ فٹ کا فاصلہ ہونا چاہیے. اس سے زیادہ اگر فاصلہ رکھتے ہیں تو صحیح نہیں ہے. تو سترا بہت زیادہ فاصلے پر بھی نہیں رکھنا چاہیے تاکہ گزرنے والوں کو تکلیف ہو, اور بہت زیادہ قریب بھی نہیں رکھ دینا چاہیے کہ آدمی سجدہ کرے تو اس کو اپنے آپ کو بہت زیادہ سکوڑنا پڑے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مصلی اور آپ کے سامنے کی دیوار کا جو حصہ تھا اس کے درمیان ایک بکری کے گزرنے کے برابر فاصلہ تھا. اس لیے محدثین نے لکھا ہے کہ آدمی کے مصلی اور سترے کے درمیان زیادہ سے زیادہ ڈیڑھ اور دو فٹ کا فاصلہ ہونا چاہیے. اس سے زیادہ فاصلہ رکھنا صحیح اور درست نہیں ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو سنتوں کی پیروی کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. بدعات و خرافات سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے. خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین.